اگر اسلام میں قبر کے اوپر عمارت کھڑی کرنا منع ہے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے اوپر عمارت کیوں ہے؟ حضور کی قبر پر عمارت نہیں ہے، عمارت میں حضور کی قبر ہے، حضرت عائشہ کا حجرہ پہلے سے موجود تھا، اس کے اندر قبر بنائی گئی ہے، اور پھر اگر اس کے اوپر عمارت بنائی بھی گئی ہے تو وہ غلط ہے، ہم اس کے جواز کے قائل نہیں ہیں۔ لیکن چونکہ اس کے گرانے میں بہت بڑا فتنہ ہے، بعض کام یعنی غلط ہوتے ہیں مگر ان کو صحیح کرنے کی کوشش اس سے بھی زیادہ غلط ہوتی ہے، بہت بڑا فتنہ ہے اس کو گرانے میں، کیونکہ وہ یہ سمجھا جائے گا کہ نبی کی توہین ہو رہی ہے، تو اس کو علماء نے سب نے پوری دنیا میں فتویٰ دیا اس کو اب چھیڑا نہ جائے، اس پہ مزید عمارت نہ بنائی جائے، بس جتنا ہے اس کو مزید چھیڑا نہ جائے۔ اس پہ شاہ فہد کے دور میں پوری دنیا کے علماء جمع ہوئے تھے، تو ان سب کا یہ متفقہ فتویٰ تھا کہ اس کو چھیڑنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ جیسے بیت اللہ کی تعمیر جو تھی نا وہ تو حتیم تک ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں گرا کے تعمیر کروں گا تو اس سے عرب میں کیا ہو جائے گا؟ فتنہ۔ تو جیسے ایسے نہ، تو بعض چیزیں فتنے کے خوف سے بھی ان کو باقی رکھا جاتا ہے۔